बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद न्यादी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग। लेकिन ये बात आप पे वाज़े कर दूं कि ये वीलॉग मैं रात को तकरीबन 10 बजे वो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो चूँकि मुल्क के हालात ऐसे हैं तो कोई ख़बरें जो है वो आगे पीछे हो सकती हैं, यानी सुबह तक कोई डेवलपमेंट हो सकती है। लेकिन अभी तक जो ताज़ा तरीन डेवलपमेंट है और जो तजिया है वो आपके सामने रख देता हूँ। पहली खबर ये है कि ईरान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनकी मुलाकात हुई है इंडिया के वज़ीर ख़ारजा जयशंकर के साथ, और तमाम सफारती आदाब को बालाए ताक रखते हुए इंडियन वज़ीर ख़ारजा ने ईरानी वज़ीर ख़ारजा को कहा कि जी जो हमारा ऑपरेशन सिंदूर है वो कामयाबी से जारी है और जारी रहेगा। आप जानते हैं कि ईरान के वज़ीर ख़ारजा वो सालसी के मिशन पर हैं, और जो सालिस बनने की पेशकश करता है तो उसके साथ ऐसी गुफ्तगू नहीं होती। लेकिन इस वक्त इंडिया जो है वो आसमानों पे उड़ रहा है और उसका जो गुरूर और तकब्बुर है वो संभाले नहीं संभल रहा। बहरहाल देखना ये है कि ये गुरूर और तकब्बुर कब तक रहता है। इसके बाद जो अगली खबर है वो ये है कि ड्रोन जो हमला है वो कहीं भी हो सकता है। ये फरमाना है हमारे वज़ीर दिफा फॉर्म 47 के ख्वाजा आसिफ का। उनसे एक रिपोर्टर ने सवाल पूछा कि पीटीआई मुतालबा कर रही है कि इमरान खान को अडयाला से किसी महफूज जगह मुंतकिल किया जाए, तो ख्वाजा आसिफ ने कहा कि जी अडयाला जेल वो सबसे ज़्यादा महफूज है और इमरान खान को कहीं मुंतकिल नहीं किया जा सकता। बिल्कुल जी ख्वाजा साहब, इमरान खान के लिए महफूज है क्योंकि इमरान खान के न प्लेटलेट्स गिरे, न इमरान खान को जो है ना वो मच्छर काटते हैं, ना इमरान खान के बंटे बंटे जितने आंसू गिरते हैं जो आपके ग्वाला मंडेला के गिरते थे, और अल्लाह जो है वो इमरान खान का रखवाला है। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि बड़े अरसे बाद जो करतार पूरा राहदारी है उसको सिखों के लिए ताहुक्म सानी बंद कर दिया गया है, क्योंकि ये भी इतलात आ रही थी कि वहाँ पे ड्रोन हो सकता है या तल्लुकात ख़राब करने के लिए कोई इंडिया साजिश कर सकता है। तो पाकिस्तान ने एहतियातन करतार पूरा राहदारी को बंद कर दिया है। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि पंजाब ने तमाम तालीमी इदारों को जो है वो बंद कर दिया है। जुमा और हफ्ता को ये बंद रहेंगे, और इतवार आपको पता है वैसी छुट्टी होती है, क्योंकि पिंडी में एक दो मकामात पर ड्रोन गिरे और उनसे हल्का फुल्का नुकसान भी हुआ। फिर ज़ाहिर है तालीमी इदारों में सारे बच्चे होते हैं, तो पंजाब ने जो है वो बंद कर दिए हैं इदारे। लाहौर में भी आपने देखा वहाँ भी जो है ना वो काफ़ी ड्रोन गिरे, और चकवाल में भी, तो इसके पेश नज़र इदारे बंद कर दिए गए हैं। उसके बाद जो अगली, इससे पहले वाले वीलॉग में मैंने तरजीहात की बात की थी कि आप तरजीहात का अंदाज़ा करें। हुकूमत ने जो है वो किया है, ऐलान किया है कि इमरान खान के टेस्ट करवाए जाएंगे 9 मई के हवाले से, वो जो पॉलीग्राफिक टेस्ट होते हैं। इसके अलावा एक 17-18 साल की शहरबानो हैं, ये ट्वीट करती रहती हैं, पीटीआई की सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं। इनकी मां को आज अगवा कर लिया गया है। बहुत पढ़ी लिखी और सुलझी हुई खातून है, उनके घर को सील कर दिया गया है और उनके किचन को भी सील कर दिया गया है, और किसी भी थाने में उनकी मां का जो है वो पता नहीं चला। बहुत बड़ी तादाद में गाड़ियां गई और शेर जवान गए और उनको अगवा कर लिया। यही तरजीहात की बात हो रही थी कि इस मामले में या इस मौके पर भी पीटीआई पर ट्रैक्टर चलाना और पीटीआई को जो है ना वो स्मैश करना, वो निज़ाम नहीं भूल रहा कि मोदी को बाद में देखेंगे, राजनाथ सिंह को बाद में देखेंगे, जो हमले हो रहे हैं और पतंगों की तरह जो है ना वो ड्रोन उड़ रहे हैं पाकिस्तान के शहरों की फ़िज़ाओं में, वो बाद में देख लेंगे, पहले इनको देखते हैं। बहरहाल शेरबानों की माँ का अभी तक पता नहीं चल रहा। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि पाकिस्तान ने
10 मई तक, और ये खबर आ रही है इंडिया ने भी 10 मई तक तमाम जो है वो फ़िज़ाई हदूद अपनी बंद कर दी हैं, क्योंकि इंडिया की तरफ से जो है वो अभी तक ख़तरा मौजूद है। और कहा जा रहा है ये जो ड्रोन्स भेजे गए हैं तो ये पाकिस्तान के एयर डिफेंस सिस्टम को जो है चेक करने के लिए भेजे गए कि आया अंदर घुस के जहाज़ों से हमला किया जा सकता है। DGISPR ने भी गुफ्तगू की है कि हमने जानबूझ के एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो इस्तेमाल नहीं किया, वो चूँकि बहुत ज़्यादा महंगा है तो हमने उसको जहाज़ों के लिए बचा के रखा है, और इस वजह से ड्रोन जो हैं वो पाकिस्तान में दाखिल हुए हैं। बहरहाल इस पर लोग मुख्तलिफ तबसरे कर रहे हैं कि अंदर ड्रोन्स को आने देना, फिर ड्रोन्स का नुकसान करना, तो इसलिए फ़िज़ाई हदूद पाकिस्तान ने भी बंद कर दी है और इंडिया ने भी बंद कर दी हैं। यानी कहा जा रहा है कि जब इंडिया ने हम पे मिसाइल दागे 2 दिन पहले, तो उस वक्त हमारी स्पेस में दुनिया के 57 जो है ना जहाज़ वो मौजूद थे। अब अंदाज़ा करें अगर पाकिस्तान ऐसा करता तो पूरी दुनिया में क़यामत आ जाती, कि ये रिस्क था, वो मिसाइल किसी को भी हिट कर सकता था, और वो सारे के सारे पैसेंजर प्लेन थे, यानी सारे मुसाफिर बरदार जहाज़ थे, और उनकी तादाद थी 57। और एक इथोपिया के त्यारे के बारे में कहा जाता है कि उसके तो बहुत करीब से जो है वो मिसाइल दागा इंडिया ने, जो पाकिस्तान में आकर हिट हुआ। अब बहरहाल दोनों मुल्कों ने अपनी फ़िज़ाई हदूद बंद कर दी हैं। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये है, ये खबर दी है रॉयटर्स ने, लेकिन पाकिस्तान ने इसकी तरदीद की है। रॉयटर्स की खबर ये है कि पाकिस्तान ने राजस्थान में और जम्मू में ड्रोन अटैक्स किए हैं, यानी जम्मू के एयरपोर्ट को निशाना बनाया गया है और राजस्थान में चौकियों को निशाना बनाया गया है, लेकिन पाकिस्तान ने इसकी तरदीद की है कि हमने कोई हमला नहीं किया, लेकिन ये खबर रॉयटर्स ने दी है। उसके बाद जो 8 बजे की खबर थी, 8 बजे, मैं 10 बजे वीलॉग कर रहा हूँ, तो 8 बजे भावल नगर कैंट के बारे में बताया जा रहा है कि वहाँ पे उसके इर्द गिर्द 2 बड़े धमाके हुए और वहाँ पे गोलियां चलने की भी आवाज़ आई। ये हमारा जो भावल नगर है उसके बारे में 8 बजे, और ये पाकिस्तानी मीडिया ने खबर चलाई, लेकिन उसके बाद कोई मज़ीद तफसीलात नहीं आई। ये तफसीलात आई कि लोग अल्लाह अकबर का विर्द करते हुए घरों से बाहर निकल आए, लेकिन धमाके जो है वो काफ़ी शदीद थे। जिस तरह मैंने कहा कि दूसरा तीसरा दिन है वो पाकिस्तान अंडर अटैक है, पाकिस्तान पे बिल्कुल उस तरह हमले हो रहे हैं जिस तरह जो है ना वो इजराइल कर रहा है गज़ा में। यानी हमारी फ़िलहाल हालत वो है, क्योंकि अभी हम डिफेंसिव हैं, अभी हम दफाई पोजीशन अख्तियार किए हुए हैं, लेकिन ये पॉलिसी कब तक चलती है, इस पॉलिसी को कब तक बरकरार रखा जा सकता है, ये तो हमारे पॉलिसी साज जो है ना बेहतर बता सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल हमारी पोजीशन यही है कि हम अपना दिफा जो है उसको तरजीह दे रहे हैं। उसके बाद जो अगली खबर है जो मीडिया पे बहुत ज़्यादा सर्कुलेट कर रही है, और वो ये कि यहाँ पे 3.5 साल एक ऐसा शख्स वज़ीर आज़म रहा कि जिसके दौर में इंडियंस तो खैर सोच भी नहीं सकते थे अमेरिकन ड्रोन जो है वो अंदर घुसने की जो है ना हिम्मत न कर सके, और ये दौर था इमरान खान का। आपको अच्छी तरह याद होगा कि ड्रोन अटैक्स के खिलाफ सबसे पहले जब इमरान खान कुछ भी नहीं थे, उन्होंने वज़ीरिस्तान में लॉन्ग मार्च किया था कि ड्रोन अटैक्स नहीं होने चाहिए, क्योंकि ड्रोन अटैक्स के बारे में कहा जाता था जो हमारे कबायली इलाकों में होते थे, और बहुत ज़्यादा लोग इसमें शहीद हुए कि जी जरदारी और नवाज शरीफ और यूसुफ रजा गिलानी और मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट ने अमेरिका को कहा हुआ है कि आप अपनी मर्जी की जगह पे ड्रोन करें और हम ऊपर ऊपर से मजम्मत करेंगे, लेकिन आपने जारी रखना है। और उसमें इतना नुकसान हुआ, यानी बाजोड़ में डमाडोला के मकाम पे एक मदरसे पे ड्रोन किया गया, और वहाँ पे तकरीबन 80 के करीब जो बच्चे कुरान हिफ्ज़ कर रहे थे वो शहीद हो गए। यानी इस तरह कलेक्ट्रल डैमेज जो है वो होता रहा, लेकिन हमारी हुकूमतें देखती रहीं। लेकिन इमरान खान के दौर में कोई ड्रोन अटैक पाकिस्तान पे नहीं हुआ। और आपको अच्छी तरह याद होगा कि जब HBO के नुमाइंदे ने इमरान खान से पूछा कि अगर अमेरिका ज़रूरत के वक्त अड्डे मांगता है पाकिस्तान से तो क्या अड्डे मिलेंगे, तो इमरान खान ने कहा था कि एब्सोल्युटली नॉट।
اور وہ ایبسلوٹلی ناٹ کا وزن ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ برداشت نہ کر سکی۔ ایک لیفٹیننٹ جنرل ہیں شاہد عزیز، یہ مشرف کے رشتہ دار بھی تھے، یہ چیف آف جنرل سٹاف بھی تھے، یہ کور کمانڈر لاہور بھی تھے۔ اب یہ واقعہ سنیں، انہوں نے بتایا کہ جب مشرف نے جیکب آباد کا اڈا امریکنز کے حوالے کیا افغان جنگ میں، تو مجھے فون آیا کہ جی آپ کچھ جو ہے نا وہ دستے کوئٹہ سے جیکب آباد بھیج دیں تاکہ ان کی حفاظت کریں۔ شاہد عزیز اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، یہ خاموشی کب تک، یہ ان کی بڑی شورۂ آفاق کتاب ہے، وہ لکھتے ہیں کہ جب ہم جیکب آباد گئے تو امریکیوں نے ہمیں اپنے ایئر بیس میں داخل نہیں ہونے دیا۔ ہم نے انہیں بتایا کہ ہمیں تو آپ کی حفاظت کے لیے بھیجا گیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہم اپنی حفاظت کر لیں گے، تم لوگ یہاں سے دور رہو اور وہاں تک کھڑے ہو کر ہماری حفاظت کرو، ہمیں ایئر بیس میں نہیں داخل ہونے دیا گیا۔ یہ سابقہ چیف آف جنرل سٹاف اور کور کمانڈر لاہور یہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں۔ یہ حالت ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی، ہمارا ایئر بیس اور ہمیں نہیں گھسنے دیا کہ ہم اپنی حفاظت کر لیں گے۔ تو عمران خان نے کہا تھا کہ ایبسلوٹلی ناٹ، ہو ہی نہیں سکتا کہ اڈے امریکہ کو دیے جائیں۔ بہرحال یہ کچھ خبریں تھیں، اب ہم ڈسکس کریں گے اپنے جو ہے نا وہ وی لاگ پہ۔ آپ کو اچھی طرح یاد ہے کہ جب رجیم چینج آپریشن کیا گیا اور اس کا جو ماسٹر مائنڈ تھا وہ تھا جنرل باجوہ، یعنی حسب معمول ملٹری اسٹیبلشمنٹ، پھر ان کے ساتھ کت خانہ رلا پی ڈی ایم کا، یعنی سوائے پی ٹی آئی کو چھوڑ کے پاکستان کے جتنے سیاسی گدھ تھے وہ اکٹھے ہوئے، انہوں نے پی ڈی ایم بنائی، پھر وہ سارا رات کو 12 بجے عدالتیں کھولنا اور اس کے بعد جو ہے نا ججوں کو دھمکانا، وہ سارا کچھ، پھر قاسم خان کی رولنگ، قاسم خان سوری کی، وہ سارا آپ کے سامنے ہے۔ ٹھیک ہے، پی ڈی ایم آ گئی، پھر نگران دور 1 سال کے لیے آ گیا، پھر اب یہ پی ڈی ایم 2 آ گئی۔ 3 سالوں میں انہوں نے لوگوں سے اتنے جھوٹ بولے، قوم سے اتنے جھوٹ بولے، چاہے وہ معیشت ہو، چاہے وہ امن و امان ہو، چاہے وہ سرمایہ کاری ہو، جو بھی ہو، چاہے وہ مہنگائی ہو، ٹوٹل جھوٹ۔ اب اتنا جو ہے نا اعتماد کا فقدان، کانفیڈنس ڈیفیسٹ اتنا بڑھ گیا ہے کہ ان کی کسی بات پہ جو ہے وہ اعتبار نہیں ہے۔ یعنی یہ جو پاک بھارت کشیدگی ہے، ہم تیسرا دن حملوں کا سامنا کر رہے ہیں، ابھی تک لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ نور کشتی ہے، یعنی ادھر شریف خاندان ہے، ادھر مودی ہے، ادھر شریف خاندان اپنا جو ہے نا وہ اقتدار مضبوط کرنا چاہتا ہے، لوگوں کی ہمدردیاں حاصل کرنا چاہتا ہے، ادھر مودی جو ہے وہ بہار والے جو ہے الیکشن بھی جیتنا چاہتا ہے اور اپنی گرتی ساکھ کو، کیونکہ اس دفعہ بہت کم سیٹیں لی تھی بی جے پی نے اور اتحاد کرنا پڑا اسے، وہ دوبارہ جو ہے وہ 400 سیٹوں تک جانا چاہتا ہے۔ یہ لوگ ابھی تک کہہ رہے ہیں، کیونکہ 3 سالوں میں، اور پھر جس طرح انہوں نے الیکشن کرائے 8 فروری کو، جس طرح انہوں نے ڈبے چوری کیے، جس طرح انہوں نے مینڈیٹ چوری کیا، تو جرنیلوں سے درخواست یہ ہے کہ اگر یہ نورا کشتی ہے پھر تو آپ کرتے رہیں، پھر تو یہ 25 کروڑ آپ کو پتہ ہے یہ مٹی کے مادو ہیں، موتیے ہیں، چے ہیں، ان کے ماتھے پہ لکھا ہوا ہے میرے سمیت، پھر تو آپ گیمیں کرتے رہیں۔ اگر یہ اصل جنگ ہے اور اگر اس جنگ میں نقصان پہنچا عمران خان کو یا پہنچانے کی کوشش کی گئی، تو پھر جو رہی صحیح کسر ہے نا اس ملک کی اور آپ کی ماشاءاللہ مقبولیت کی، وہ بھی نکل جائے گی، اور یہ ملک انڈیا چاہے گا عمران خان کو نقصان پہنچے اور یہ آپس میں جو ہے نا کٹ مریں۔ تو ان سے درخواست ہے کہ سب سے پہلے وہ یا تو عمران خان کو رہا کریں، پہلی بات، یا عمران خان کو کسی محفوظ ترین مقام پر جو ہے وہ منتقل کریں۔ عطا تارڑ کے لیے بنکر بن سکتا ہے جو لاہور میں 3رے نمبر پہ آیا، شہباز شریف جو اپنی سیٹ ہارا اس کے لیے بنکر بن سکتا ہے، خواجہ آصف کے لیے بن سکتا ہے جس کو ریحانہ ڈار نے، تو عمران خان کے یہ پشاوری چپل کے برابر بھی نہیں ہے پورا سسٹم، پوری جو ہے نا حکومت۔ تو اگر یہ اصل جنگ ہے تو جرنیل ہوش کے ناخن لیں، 1971 والی غلطی نہ دہرائیں، جس طرح 1971 میں انہوں نے مجیب الرحمان کو دیوار سے لگایا، پھر بھگتا، پاکستان ٹوٹا۔ تو اگر یہ نورا کشتی ہے تو جاری رکھیں،
آپ 76 سال سے نور کشتی کر رہے ہیں. اگر یہ اصل جنگ ہے تو عمران خان کو محفوظ کریں. اس کے بعد یہ میں نے اپنے محترم ویورز کو بتانا تھا کہ جب جنگ لگ جاتی ہے نا جنگ، تو جو چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی ہوتا ہے نا، پھر یہ اس کے انڈر ہوتی ہیں فورسز، کیونکہ آرمی چیف کے نیچے خاکی فوج ہوتی ہے، ایئر چیف کے نیچے ایئر فورس، نیول چیف کے نیچے نیوی، لیکن جو چیئرمین ہوتا ہے نظام اس کے ہاتھ میں آ جاتا ہے، وہ کوارڈینیٹ کرتا ہے فورسز کو. اس کا میں آپ کو واقعہ سناتا ہوں. جب بالا کوٹ پہ اٹیک ہوا، درخت گرے، کوا شہید ہوا، تو 4 بجے زوم میٹنگ ہوئی. 4 بجے صبح عمران خان، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی زبیر محمود حیات، ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان اور چیف آف آرمی سٹاف جنرل باجوہ اور نیول چیف امجد نیازی، ان کی زوم میٹنگ ہوئی. اور فیصلہ کیا ہوا؟ فیصلہ ہوا کہ جی جواب دیا جائے گا. اور فیصلہ کس نے کیا؟ عمران خان نے، ایئر چیف مارشل مجاہد انور نے اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی زبیر محمود حیات نے. اب منٹس موجود ہیں. باجوے کا دل نہیں تھا، امجد نیازی تو ویسے irrelevant تھا، ان کا تو نیوی کا آپ کو پتہ ہے اتنا کام نہیں ہوتا. تو چیئرمین جوائنٹ چیف نے جو ہے نا وہ کہا کہ جی جواب دیا جائے گا، اور پھر جواب دیا گیا. ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان کا بھی دل تھا، باجوہ کا نہیں تھا کہ جی بس ٹھیک ہے. تو یہ جب جنگ لگتی ہے نا جنگ، تو اب اس میں کردار کس کا اہم ہو گیا؟ اس میں کردار جنرل ساحر شمشاد مرزا، جو اس وقت چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی ہیں. یہ میں نے اپنے محترم ویورز کو سمجھانے کے لیے کہ سب سے اہم کردار اب ان کا ہے. فورسز ان کے انڈر ہیں. جب آپ حالت جنگ میں ہوتے ہیں فورسز ان کے انڈر ہوتی ہیں. جس طرح زبیر محمود حیات نے جواب دیا انڈیا کو، اور وہ مچھڑ کا جہاز گرا اور اس مچھڑ کو لافے پڑے اور اس نے چائے پی. یہ میں نے بات آپ تک کلیئر کرنی تھی کہ اب بھی معاملات جو ہے وہ جنرل ساحر شمشاد کے پاس ہوں گے. عمران خان کے دور میں اس طرح ہوا. اس کے بعد آج علی امین گنڈاپور جو ہے وہ اڈیالہ گئے، ٹھیک ہے جی. اور ان کو 2 ٹکے کے جو پنجاب کے پولیس والے تھے انہوں نے علی امین گنڈاپور کو روک لیا. علی امین گنڈاپور کو ایک جو ہے نا ٹوٹے ہوئے بینچ پر بیٹھنے پہ مجبور کیا. لیکن یہ بات بھی آپ کو بتا دوں کہ علی امین گنڈاپور کا بھی میرا خیال ہے 50% دل تھا اور 50% دل نہیں تھا. نہ ان میں گھن گرج تھی، نہ ان میں غصہ تھا. وہ بھی خانہ پوری کرنے آئے تھے. اس دن عمران خان نے کہا تھا کہ مجھ سے علی امین گنڈاپور ملنے کیوں نہیں آتا، تو وہ پہنچ گئے، حاضری لگوانے پہنچ گئے. وہاں پہ جناب نے کیا چند چڑھایا؟ وہاں پہ چند یہ چڑھایا کہ مریم نواز اب مری آ کر دیکھے، میں اسے دیکھ لوں گا. دھمکی دے رہا ہے مریم نواز کو، اور اسے پتہ ہے کہ مریم نواز کے جتنے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات ہیں نا، مریم نواز نہ صرف مری آ جائے گی، پشاور آ جائے گی، نوشہرہ آ جائے گی، اور آپ کی پولیس اس کو پروٹوکول دے گی، اور آپ کی مچھیں اور آپ کی جو جھنڈ ہے پھر دیکھتی رہ جائے گی. آپ نام لیتے نا وہاں کہ کون روک رہا ہے، آپ نام لیتے، آپ اس کرنل کا نام لیتے، بلکہ آپ کہتے کہ اس کرنل کو نکالو اور اس کو بارڈر پہ بھیجو، یہ تھوڑی وہاں بھی جنگ کرے. عمران خان کی بہنوں پہ تو شیر ہے، عمران خان کے کارکنوں پہ شیر ہے، بڑی یہاں پہ سختی کی ہوئی ہے، بڑا یہاں پہ اصول پسند بنا ہوا ہے. اس کرنیل کو ذرا وردی پہنائیں، استری کی ہوئی، جس طرح جاوید چودھری نے کہا ہتھیاروں پہ تیل لگائے، وردی پہنے اور ذرا جائے سرحد پہ ان کا سامنا کرے. ادھر اڈیالہ میں بیٹھ کے جو ہے نا وہ یہ شیر بنا ہوا ہے جو بھی کرنل ہے. لیکن علی امین گنڈاپور کے منہ سے نہیں نکلا. میں حیران اس بات پہ ہوتا ہوں یہ کیسے منتخب نمائندے ہیں جو ان سرکاری ملازموں سے ڈرتے ہیں، چاہے کوئی جرنیل ہے، چاہے کوئی لیفٹیننٹ جنرل ہے، کوئی بھی ہے. یہ 2/3 اکثریت کا وزیر اعلیٰ ہے، اور اصل وزیر اعلیٰ ہے، فارم 45 کا وزیر اعلیٰ ہے، پٹھانوں کا وزیر اعلیٰ ہے، 6 کروڑ آبادی کا وزیر اعلیٰ ہے، اور نام نہیں لے سکا. نام وہاں پہ لے رہا ہے مریم نواز کا. گنڈاپور صاحب اتنی جو ہے نا بزدلی، اتنی بڑکیں، اتنی منافقت، اتنی 2 نمبری، اتنا کمپرومائز ہونا، اتنا اسٹیبلشمنٹ کی جھولی میں بیٹھنا. عمران خان کے نام پہ تمہیں ووٹ پڑا، عمران خان کی خیرات اور صدقے میں تم وزیر اعلیٰ بن گئے. تمہیں جو ہے نا گھر سے دوسری دفعہ دال نہ ملے اور تم وزیر اعلیٰ بن گئے. اور وہاں پہ نام لیتے نا کون نہیں ملنے دے رہا، بتاتے
اور وہاں پہ جناب فرماتے ہیں کہ چلو چلو اکٹھ نہ کرو ڈرون نہ گر جائے. یہ جناب فرما رہے ہیں وہاں پہ کھڑے ہو کے. اتنی شرم نہیں آئی کہ 1 کلومیٹر کے فاصلے پر میرا لیڈر بند ہے, وہ کہہ رہا ہے یہاں ڈرون نہ گر جائے. تم پہ تو ڈرون گرے تو پی ٹی آئی والے بہت سارے خوش ہوں گے. بہرحال وہاں پہ جی بڑکے مار کے اسی پنجاب پولیس سے واپس پشاور روانہ ہو گئے. وہاں جا کے جو ہے نا وہ تندوری چوچا کھائیں گے اور سیخیں کھائیں گے اور سارا کچھ. اور ویڈیو ختم کرنے سے پہلے, آخری ٹاپک کے آنے سے پہلے ذرا قریب ہو جائیں, چائے کے کپ رکھ دیں. جس طرح پالشی وزیر اعظم نے فرمایا ہے, اور تو ہمارے پاس کوئی رستہ نہیں ہے. یہ احتجاج کر لیں بھارتی حملوں کے خلاف. آج انڈین کے چینل پہ جو نواز لال نہرو ہے, جسے نواز شریف کہتے ہیں, جو مودی کا بھائی ہے, اور اس کے علاوہ خوجہ آصف جو فارم 47 کا ہے, جو عثمان ڈار سے ہارا 2018 میں, 2024 میں یہ جو ہے نا وہ اس سے ہارا عثمان ڈار کی ماں سے. ان دونوں کے بیانات چلے, کتنے ان کے تعلقات ہیں کاروباری, اور کیسا کاروبار ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ شریف خاندان جاتی امراء پہ ڈرون کیوں نہیں کرتا. انڈیا جاتی امراء پہ ڈرون کرے, نہیں کرے گا. وزیر اعظم ہاؤس پہ ڈرون کرے. یہ تو ان کے اثاثے ہیں, یہ تو پاکستان میں ان کے اثاثے ہیں مودی لوگوں کے, یہ تو پروکسیز ہیں. مودی کو پتہ ہے اچھی طرح. ان کے ٹی وی پہ آپ کون سے بیان چلے, آج بیان چلے کہ نواز شریف اقرار کر چکے ہیں کہ ہم دہشت گردوں کو پالتے ہیں, ہم دہشت گردوں کو بڑا کرتے ہیں, ہم دہشت گردوں کو سپانسر کرتے ہیں, اس کے بعد انہیں دنیا میں بھیج دیتے ہیں کہ جا کے آگ لگاؤ. پھر انہوں نے خوجہ آصف کا بیان چلایا, جو اس دن اس نے چول ماری فاکس نیوز پہ, اس نے بھی یہی بات کی. یہ ان کی زندگی ہے. میں کہتا ہوں کہ ان کو یہ خواجہ آصف جو ہے یہ تارڑ ہو گیا. ان کے منہ پہ تو پیمپر چڑھانے چاہیے. نواز شریف نے تو ویسے بھی کالا پیمپر پکا چڑھایا ہوا ہے, اس نے تو ویسے ہی پیمپر چڑھایا ہوا ہے پکا. اور سوشل میڈیا پہ لکھا ہوا تھا کہ ڈاکٹر عدنان نے کہا ہے کہ نواز شریف بہت بیمار ہیں, وہ بول نہیں سکتے, لیکن انہوں نے اشاروں سے جو ہے نا وہ مودی کو ماں اور بہن کی گالیاں دی ہیں, اشاروں سے. اب پتنی وہ اشارے صرف ڈاکٹر عدنان ہی سمجھتا ہوگا, ماں بہن کی گالیوں والے, کیونکہ ڈاکٹر عدنان ہر وقت ساتھ ہوتا ہے, عام بندے کو تو سمجھ آتے نہیں ہوں گے. اس نے سمجھ کے بتا دیا ہے کہ نواز شریف نے دل ہی دل میں اور اشاروں سے مودی کو بڑی گالیاں دی ہیں. یہ ہیں اثاثے ان کے, کیونکہ افلاطون نے کہا تھا کہ بھول کر اپنا حکمران وہ تاجروں کو نہیں بنانا. تاجروں کو, یہ کون ہیں؟ یہ تاجر ہیں. ان کا وس چلے یہ ملک بیچ دیں, یعنی یہ کبھی پی آئی اے بیچ رہے ہیں, کبھی ایئرپورٹ بیچ رہے ہیں, کبھی موٹر وے گروی رکھ رہے ہیں. یہ سارے کام کس کے ہوتے ہیں؟ تاجروں کے. ان کا بس چلے یہ ملک بیچ دیں. ضمیر تو انہوں نے کب کا بیچا ہوا ہے جرنیلوں کے ہاتھوں, بلکہ انہوں نے روح اپنی شیطان کو بیچ دی ہے. وہ پالش والا رستہ, وہ مالش والا رستہ. اس کی بیٹی کہتی تھی مجھے وہ راستہ آتا ہے, وہ بہت آسان ہے, اس میں صرف سیلف رسپیکٹ قربان کرنی پڑتی ہے اور برش اٹھانا پڑتا ہے. پھر اس نے کہا کہ یہی سب سے بہترین راستہ ہے. کون دھکے کھائے, کون جیلوں میں جائے, کون الیکشن لڑے, بس برش پکڑو, پالش شروع کر دو. جدھر جرنیل دیکھو بیٹھ جاؤ, اس سے ہوتے تھکیاں سٹو, تھکیاں نہ ہوتے برش مارو, اگر برش سے صاف نہیں ہو رہا تو زبان مارو. یہ پورا خاندان اس پہ لگ گیا. کیا نواز لال نہرو, کیا شہباز لال نہرو, کیا بڈھیری صفدرنی بڈھی, یہ سارے شروع ہو گئے پالش تھے. فارم 47 بھی مل گیا, حکومت بھی مل گئی, 2 نمبری, نہ کسی نے ووٹ دیے, پورے ملک میں 17 سیٹیں لیں اور ملک پہ حکمرانی کر رہے ہیں. اور پورا ملک کا خزانہ جرنیلوں نے ان کے قدموں میں ڈالا ہوا ہے. لوگوں کی خون پسینے کی ٹیکس کی کمائی, تنخواہ داروں پہ جو ٹیکس انہوں نے لگایا وہ سارا ان کے قدموں میں ڈال دیا. یعنی ملک کا خزانہ وہ لوگ استعمال کرتے ہیں جن کو لوگ ووٹ دیتے ہیں, جن کو لوگ اس قابل سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے خزانے کے نگہبان ہیں. انہوں نے دودھ کی رکھوالی پہ بلے بٹھا دیے. جس دن شہباز شریف وزیر اعظم بنا اس دن اس پہ 16 ارب کی فرد جرم عائد ہونی تھی, باجوہ کی مہربانی. حمزہ شہباز ککڑی پہ اس دن فرد جرم عائد ہونی تھی, وہ وزیر اعلیٰ بن گیا.
बाजवा की मेहरबानी से। तो इन लोगों की, जिस तरह मैंने एक बिल्कुल ही एक फॉल्स जो है ना फ्लैग ऑपरेशन है, जिस तरह 8 फरवरी को हुआ, 9 मई को हुआ, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन। लोगों ने लाइन में खड़े होके, धूप में खड़े होके लोगों ने वोट डाले, यहाँ पे स्याहियाँ लगवाई, फिर मोरे मारी, निशान इतने मुश्किल थे, निशान ढूंढ ढूंढ के, बल्ला तो था नहीं, मोरे मारी ये, और रात को काम ही उलट हो गया। ये चोर आ गए, मैंडेट चोर आ गए, इनके पीछे जर्नैल थे, इनके पीछे उस वक्त का DGISI नदीम अंजुम था, उनके पीछे भेरे का नाई सिकंदर सुल्तान राजा था। उन सब ने मिलके इन चोरों को, और ये चोर हर वो काम करते हैं जो पाकिस्तान के हक में न हो, जर्नैलों को नजर नहीं आ रहा। और ये जिस टीवी पे बैठते हैं, और इनकी गवाहियां इंडिया मीडिया पे चल रही हैं कि ये देखें जी, ये खुद गवाही दे रहे हैं। और ये मैं कहता हूं कि ये जो सारा सिस्टम है, ये हमारे बड़े कहते थे कि ये हमारे गुनाहों की जो है वो सज़ा है जो इनकी सूरत में हम भुगत रहे हैं। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मगफरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।